قوت گویائی سے محروم 25 سالہ راحت نے خود کو تو مشکل میں ڈال رکھا ہے، لیکن اپنے خاندان کے لیے واقعی راحت بنی ہوئی ہے۔ پشاور کے محلہ حسینیہ کا رہائشی شمس العارفین اپنے محلے میں ہی سرخ لوبیا کی دکان کیا کرتا تھا۔ 10 ماہ پہلے وہ اللہ کو پیارا ہوا اور اس کا خاندان بے سہارا ہو گیا۔ ایسے میں باحوصلہ راحت نے ماں اور بیمار بھائی کو سنبھالا دیا اور باپ کی دکان سنبھال لی۔ باپ کی یاد اور بے بسی اس کی آنکھوں کو تر کر دیتی ہے، لیکن یہ آنسو وہ زمانے سے چھپا کر رکھتی ہے۔ لیکن جب بعض بے حس لوگوں کے دل دکھاتے فکریں سنتی ہے تو راحت کا حوصلہ ٹوٹنے لگتا ہے۔ راحت کا 13 سالہ بھائی عرفان روزگار میں بہن کی مدد کرتا ہے۔ تنگ دستی اور یتیمی نے اسے تعلیم سے دور کر دیا ہے۔ میں روڑتا کہ ہم کیا کریں گے، میں تو کمائی والے بھی نہیں ہوں نا۔ اس نے کہا کہ میں ہوں نا، تم کیوں خفا ہوتے ہو، ہم دونوں مل کے کام کریں گے، مل جل کے، اور اللہ ہمیں صلہ دے گا۔ رو رو کر راحت کی آنکھیں دھندلا گئی ہیں، لیکن ان کے علاج کے بھی کوئی سبیل نظر نہیں آتی۔